سورہ برات کے ساتھ بسم اللہ کیوں نہیں؟ باقی کی مجالس کسی پہ پڑھتا رہو تو وہاں سوار ختم نہیں ہوں گے. عزت حیدر کی قسم نہیں ہوں گے. بڑے اسرار ہیں اس میں. ایک تو یہی کہ جب خود اسم جا رہا ہے بسم اللہ کی ضرورت ہے, اور پھر آواز کس سے ہو رہا ہے, براؤ تم من اللہ ہے رسول ہی, تبرہ ہے اللہ کی طرف سے اس کے رسول کی طرف سے. اگر لاکھوں کے مجمع میں بسم اللہ کے منہ سے بسم اللہ نکل جاتی سارے بخشے جاتے. تقریباً راز ایک راز تو کھل ہی چکا ہے پرسوں سے کہ حقیقت بسم اللہ کی پہلی تجلی کا نام والی ہے. ٹھیک ہے نا جی جی. چونکہ بات شروع ہے برات من اللہ تبرے سے, بسم اللہ پڑھے بغیر علی نے بتا دیا جہاں میں ہوتا ہوں تبرہ نہیں ہوتا, جہاں میں نہیں ہوتا. اللہ اکبر. جو تو وہی بات ہوگی, نماز میں اگر تبرہ نہیں ہوگا تو وہ نماز, یہاں میں ہوں تبرہ نہیں, جہاں میں نہیں وہی تبرہ ہے. اور دیکھیے ایک راز رکھنے صاحب, اور بسم اللہ شروع کس حرف سے ہوتی ہے؟ بے سے. اس میں بسم اللہ نازل نہیں کی اللہ نے, لیکن آغاز حرف بے سے کیا, برات من اللہ. میں تمہیں تحفہ دینا چاہتا ہوں. دیکھو داد منبر کی تاریخ میں میرے مولا کی جوتیوں کے صدقے کوئی خواب میں اتنی نہیں سوچ سکتا جتنی علی نے اپنے سگ کے حصے میں لکھ دی. میں بڑی دادیں لیتا ہوں تم سے, پھر بھی لیتا رہوں گا. ہاں یہاں سمجھنے کی کوشش کرنا, بے شک داد نہ دینا بڑی دے چکے ہو تم, اور اس سے بڑا تحفہ میں نہیں دے سکوں گا تمہیں. ہاں یہ کہ کچھ محنت تم کرو گے, یہاں نہیں یہاں سن لو, دماغ میں محفوظ کر لو, سمجھ میں نہ آئے کیسٹ سیڈیاں ویڈیو پھر سنو, پھر جو بتا رہا ہوں اس پہ عمل کرو, پھر دیکھو کیا ہوتا ہے. اس سے بڑا تحفہ نہیں ہے, ہو بھی نہیں سکتا جو میں تمہیں دینے لگا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم کے امی صاحب, اور بتا چکا ہوں کہ علم الحروف کا قاعدہ ہے کہ مقررات کو حذف کر دیتے ہیں, جو حرف دہرائے گئے حذف کر دیتے ہیں. اسی طرح جتنے حرف ہیں نا ان کے, اللہ نے ہر حرف کے آغاز کے ساتھ کسی نہ کسی سورے کا نام رکھا, اور بسم اللہ کے ہر حرف سے کسی نہ کسی سورہ کی ابتدا کی. منبر کی قسم پہ اعتبار ہے اس کی قسم, کیونکہ میرے خیبر شکر نے فرمایا کہ اس پہ یا حجت بیٹھتی ہے یا ابلیس. فرمایا جو یہاں بیٹھ کے سچ بولے
عزت کے نقش قدم پہ چلا، ورنہ سمجھ لو ممبر پہ انسان نہیں شیطان بول رہا ہے. تو یہاں بھی بیٹھ کے جو جھوٹ بول رہے ہیں تمہیں تو چند لمحوں میں تحفہ ملے گا نا. مجھ سے پوچھو میرا کتنا لہو خرچ ہوا ہے اس پر، برسوں کا نچوڑ مولانا با خدا برسوں کا دینے لگا ہوں. ہاں صاحبان علم اپنے مقام پہ توجہ کریں، مومنین اپنے مقام پر. مثلا بے سورہ بقرہ جی، اب جو نام میں لے رہا ہوں یہی حفظ کرنے ہیں. بے سورہ بقرہ، سین سورہ سجدہ، میم سورہ ملک، الف سورہ آلہ، الف سے اور سورہ ہیں، سورہ آل عمران ہے، سورہ انبیاء ہے، لیکن بس اسی کو ذہن میں رکھنا ہے جو میں بتا رہا ہوں، نتیجے پہ پہنچ کر نتیجہ دے رہا ہوں. سورہ بقرہ، سورہ سجدہ، سورہ ملک، الف سورہ آلہ، لام سورہ لقمان، دوسرا لام حذف کر دو، ہے سورہ حمادہ، میں نے غلط بات تو نہیں چھوڑ دی، میں نے یہ کہا تھا کہ داد نہ دینا، یہ نہیں کہا تھا کہ پریشان بھی ہو جانا. یاد یہاں نہیں ہو سکے گا، پھر ہی نصیبیاں خریدنی پڑے گی. ہاں اتنے حافظ نہیں ہوتے تیر. سورہ بقرہ، سورہ سجدہ، سورہ ملک، سورہ آلہ، سورہ لقمان، شادواز، سورہ حمدہ، پھر الرحمان ہے، الف لام ہو چکا، رے سورہ رعد،